بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رات کا کھانا نہ چھوڑو چاہے ایک میٹھی کھجور کیوں نہ ہو, کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنا آدمی کو ضعیف بنا دیتا ہے. اب آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, لائک کیجئے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.